حضرت شاہد بھی موجود تھا، حضرت حسن بصری بھی موجود تھا. کسی آدمی نے وہاں آواز لگائی کہ اس مجلس کے اندر بہترین شخص بھی موجود ہے، بدترین شخص بھی موجود ہے. بہترین شخص بھی موجود ہے اور بدترین شخص بھی موجود ہے. فرض تک نے دل کے اندر یہ خیال کیا کہ بدترین شخص اس مجلس میں اگر موجود ہے تو وہ میں ہوں، اور اگر بہترین شخص موجود ہے تو وہ سیدنا حسن بصری. مرنے کے بعد فرض تک کو کسی نے خواب میں دیکھا کہ تیرا کیا حشر ہوا؟ کہا اللہ نے بڑا کرم فرمایا، مجھے جنت میں داخل فرما دیا، اور ساتھ ہی فرمایا کہ ہم نے تیری بخشش اسی دن فرما دی تھی جس دن تو نے اپنے دل کے اندر یہ خیال کیا تھا کہ میں بدترین شخص ہوں اور حسن بصری بہترین شخص ہوں. ہم نے تیری بخشش اسی دن فرما دی تھی، تیری بخشش کا فیصلہ اسی دن کر دیا تھا. تو حضور قبلہ بابو جی صاحب کافرین سبق ہی حضرت نے یہی دیا تھا. خواجہ امیر احمد صاحب میں بھی آپ کی بچپن کے اندر قاری عبد الرحمان جون پوری سے آپ تجوید کیرت پڑھتے تھے، تو آپ کی کیرت سنی خوش ہوئے، پکڑ کر حضرت قبلہ عالم کے پاس لے کر گئے. حضرت قبلہ عالم، حضور قبلہ عالم پیر مہر علی شاہ قدس سرہ العزیز کے پاس لے کر گئے اور پیار سے حضرت کو لالو کہتے تھے. کہنے لگے لالو اس واسطے دعا کر. آپ فرمایا تسی بھی دعا کرو، میں بھی دعا کرنا، اللہ اس کو کچھ بھی نہ بناوے، اللہ اس کو کچھ بھی نہ بنائے. نہ لالو نہ لالو نہ لالو یہ نہ کہو. فرمایا آپ نے یہی فرمایا ہوگا دل کے اندر کہ کچھ نہ ہونے میں ہی سب کچھ ہونا ہے، کچھ نہ ہونے میں ہی پوری زندگی یہی آپ کی عبارت تھی اس حضور کے اس ارشاد سے، حضرت کے اس ارشاد سے کہ بابو اپنے آپ کو کچھ بھی. اللہ اکبر. میرے استاد محترم مؤلف میرے منیر مولانا فیض احمد صاحب نفر اللہ مرکزہ، آپ نے مجھے ایک مرتبہ بتایا کہ حضور قبلہ بابو جی صاحب چونکہ تیار نہیں ہوتے تھے کہ کوئی سوان حیات حضرت کی لکھی جائے، میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ حضور لوگ اتنی بڑی ہستی ہے اور آپ کی طرف ایسے رتب و جابس غلط باتیں منسوخ کر رہے ہیں، اور یہ تو اچھی بات نہیں ہے، اس لیے آپ کا کوئی مستند تذکرہ لکھا جائے. آپ فرمایا مول صاحب اس تو پہلے ایک گل میرے نال کی اس طرح کسے نہیں کی تھی، بس میں آخری بات کر رہا ہوں، اس طرح کسی نے میرے ساتھ اس طرح کی بات نہیں کی. ٹھیک ہے میں آپ کو بتاؤں، جمعے کے دن آپ مزار شریف پر تشریف لائے، مزار شریف سے جب آپ واپس گئے تو مجھے بلایا، فرمایا ٹھیک ہے لکھو لیکن تین شرطیں. پہلی شرط یہ ہے کہ مولوی فیض احمد لکھیں، آپ لکھیں. دوسری شرط یہ ہے کہ حضرت کے کمالات کرامات یہ چیزیں اس پر زیادہ زور نہ دیا جائے، حضرت کے علمی کارنامے آپ کا علمی مقام وہ روشناس کیا جائے، اور تیسری شرط یہ ہے کہ میرا ذکر نہ ہو. فرمایا میرا ذکر اس آپ کی سوانح یاد میں نہ ہے. چلو ہم نے استاد محترم فرماتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ چلو اجازت تو ہو گئی ہے، پھر جب موقع آیا کہ ہم نے کہا کہ اتنی بڑی شخصیت کا سوال یاد کی جا رہی ہے اور اولاد کا ذکر ہی نہیں ہے، تو
میں نے اجازت طلب کی تو آپ نے فرمایا کہ جن کی اولاد نہیں ہوتی ان کی زبان یاد نہیں لکھی جاتی. چلو لکھ نہیں آئے نا, اتنا لکھ دو کہ اس کا ایک بیٹا تھا بابو اس کا نام تھا, اتنا لکھ دو اس کا ایک بیٹا تھا اس کا نام بابو تھا, بس اتنا لکھ دو. اللہ اکبر, یہ ہے حضرت کی توازو. پوری زندگی جماعت علی شاہ صاحب کی طرف سے پیغام آیا کہ آپ جو ہم ایک تنظیم بنا رہے ہیں اس میں آپ کو صدر بنائیں گے, مشائخ کا صدر. تو آپ نے فرمایا اگر گناہگاروں کی کوئی تنظیم بنی نا بابو اس کا صدر بن جائے گا, مشائخ کا صدر بننا مشائخ کے یہ بہت اونچی بات ہے. آخر دعوانا کے مطلب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اور کسی صاحب کلام پاک پڑھیے زبان نال آپ کے ہاتھ نے اشارے نال آپ نے ملک کر دیو Thank you.
Oh.
ਆਸ਼ਿਕ ਬਣ ਕੇ ਕੀ ਨਾਲ